আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়াল আকিবাতু লিল মুত্তাকিন ওয়া সালাতু ওয়া সালামু আলা আশরাফিল আমবিয়াই ওয়াল মুরসালিন নাবিয়ানা মুহাম্মদ ওয়া আলা আলিহি ওয়া আসহাবিহি আজমাইন ওয়া মান তাবিআহুম বিইহসানিন ইলা ইয়াউমিদ্দিন। নাজরীন, মাই হুম আব্দুল ওয়াহিদ বিন মুহিবুল্লাহ নদভী, আই প্লাস টিভি কে তওয়াসুত সে আপসে মুখাতিব হুম। اور پیش ہے پروگرام سیرت صحابیات۔ اس بزم میں جس جلیل القدر ہستی کا تذکرہ ہوگا وہ ہیں ام ہشام بنت حارثہ بن نعمان رضی اللہ تعالی عنہا۔ ام ہشام جلیل القدر صحابیاں ہیں، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے انتہائی محبت کرنے والی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں جنت کی بشارت دی تھی۔ دراصل یہ ان نفوس قدسیہ میں شامل تھیں جو بیعت الرضوان میں شریک تھے۔ سن 6 ہجری میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے 1400 صحابہ کرام کے ساتھ مکہ مکرمہ عمرہ کرنے کے لیے تشریف لے گئے، لیکن ابھی آپ مکہ مکرمہ پہنچے بھی نہیں تھے کہ حدیبیہ میں قریش نے آپ کو روک دیا اور مکہ مکرمہ میں داخلے کی پابندی لگا دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس موقع پر افہام و تفہیم کے لیے عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکہ مکرمہ بھیجا تاکہ وہاں کے لوگوں پر صورت حال واضح کریں اور یہ بتائیں کہ ہمارا مقصد صرف عمرہ کی ادائیگی کے سوا اور کچھ نہیں۔ لیکن جب عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ مکرمہ پہنچے تو یہ خبر مشہور کر دی گئی کہ مشرکین نے انہیں شہید کر دیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم افسردہ خاطر ہوئے اور آپ نے فیصلہ کیا کہ جب تک عثمان کے خون کا بدلہ نہ لے لیں گے مدینہ منورہ واپس نہ جائیں گے۔ چنانچہ تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے ایک درخت کے نیچے آپ کے دست مبارک پر بیعت کی۔ اسی کو بیعت الرضوان کہا جاتا ہے، اور اس بیعت میں جتنے صحابہ کرام شریک تھے ان کو شجری صحابہ کہا جاتا ہے۔ شجر یعنی وہ درخت جس کے نیچے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے بیعت لی تھی، اسی شجر سے شجری صحابہ۔ ام ہشام رضی اللہ تعالی عنہا بھی ان نفوس قدسیہ میں شامل تھیں جنہوں نے مدینہ منورہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ عمرہ کا ارادہ کیا تھا، چنانچہ وہ بھی اس عظیم بشارت کی مستحق قرار پائیں۔ ناظرین، غور کیجئے کیا مقام و مرتبہ ہے ان صحابہ کرام کا جنہیں دنیا ہی میں بشارت ملی جنت کی، جنہیں دنیا ہی میں بشارت ملی اللہ کے رضا کی۔ تو یہ ام ہشام رضی اللہ تعالی عنہا بھی انہی خوش نصیب ہستیوں میں سے ایک ہیں۔ ان کے والد حارثہ بن نعمان رضی اللہ تعالی عنہ جلیل القدر صحابی ہیں، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اپنا مال و زر بے انتہا قربان کرنے والے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب جب گھر کی ضرورت ہوئی اور جب جب آپ نے اپنے کسی زوجہ محترمہ سے نکاح کیا، جب جب حارثہ بن نعمان رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنا گھر خالی کر دیا، دوسرے گھر میں منتقل ہو گئے، اور اس طرح سے انہوں نے کئی گھر دیے، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی تحسین فرمائی اور کہا، مجھے حارثہ سے اب شرم آتی ہے، حارثہ نے مجھے اتنے گھر دیے اور میری خاطر انہوں نے خود اتنے گھر بدلے کہ اب مجھے شرم آتی ہے۔ قربان جائیے صحابی رسول حارثہ ابن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آرام کی خاطر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خوشنودی کی خاطر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت افزائی کی خاطر اپنے کئی گھر دے دیے۔ اور حارثہ بن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ کرام میں وہ عظیم ہستی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان سے خاص تعلق تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو اکثر یاد کیا کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ان کے لیے ایک عظیم بشارت دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں جب جنت میں داخل ہوا تو میں نے قرآن کی تلاوت کی آواز سنی، پوچھا
یہ کون تلاوت کر رہا ہے؟ جواب دیا گیا کہ یہ حارثہ ابن نعمان ہیں۔ گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بشارت دی کہ حارثہ جنت میں ہوں گے، اور جب یہ بتایا گیا کہ یہ تلاوت کی آواز حارثہ ابن نعمان کی ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حارثہ کو جو یہ رتبہ بلند ملا ہے وہ اس وجہ سے ملا ہے کہ یہ اپنے والدہ کے فرما بردار ہیں، یہ اپنے والدہ کی خدمت کرنے والے ہیں، اور خدمت کے نتیجے میں یہ جنت میں داخل ہوئے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں ان کے تلاوت کی آواز سنی۔ ناظرین، غور کیجئے حارثہ ابن نعمان کی زندگی میں ہمارے اور آپ کے لیے کیا نمونہ ہے۔ انہوں نے اپنے والدہ کی عظیم خدمت کی، اس خدمت کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالی نے ان کو جنت میں داخل فرمایا۔ والدہ کی خدمت عظیم خدمت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا گیا، سب سے زیادہ ہماری توجہ اور ہماری خدمت کا مستحق کون؟ آپ نے فرمایا، تمہاری ماں۔ پھر پوچھا، آپ نے دوبارہ فرمایا، تمہاری ماں۔ پھر پوچھا، آپ نے سہبارہ فرمایا، تمہاری ماں۔ ماں کا مقام و مرتبہ کتنا بلند ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، تیرے رب نے فیصلہ کر دیا ہے کہ عبادت صرف اور صرف اللہ رب العزت کی، اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت جائز اور درست نہیں ہو سکتی ہے۔ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے، اور والدین میں والدہ کے ساتھ خاص طور سے اور زیادہ حسن سلوک کیا جائے، اس لیے کہ والدہ نے پرورش کی ہے، والدہ نے حمل میں اٹھائے اٹھائے رکھا ہے، والدہ نے انتہائی تکلیف اور مشقت سے جنا ہے، والدہ نے اپنا دودھ پلایا ہے، والدہ نے بچے کے دکھ سکھ کے لیے اپنا سکھ قربان کیا ہے، اسی لیے والدہ کی فرما برداری مقدم ہے، اور اس کے بعد والد کا مقام و مرتبہ بھی بلند ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، والدین کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے۔ ام ہشام کے والد حارثہ ابن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو یہ مقام بلند ملا، وہ اس وجہ سے ملا کہ وہ اپنی والدہ کے فرما بردار تھے۔ جب والدہ کے فرما بردار تھے، اس کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں ان کے تلاوت کی آواز سنی۔ ناظرین، بھلا بتاؤ، ہم میں سے کون ہے جو یہ نہیں چاہتا کہ اسے جنت ملے؟ کون ہے جو یہ نہیں چاہتا کہ اسے اعلیٰ مقام ملے؟ کون ہے جو یہ نہیں چاہتا کہ رب کی خوشنودی ملے؟ اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ اسے رب کی خوشنودی ملے، تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرے، خاص طور سے اپنی والدہ کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کرے۔ یہ دیکھیے حارثہ ابن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے کہ وہ اپنے والدہ کے فرما بردار تھے۔ اس فرما برداری کے نتیجے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میں جنت میں داخل ہوا تو تلاوت کی آواز سنی۔ پوچھا، تلاوت کی آواز کس کی؟ بتایا گیا کہ حارثہ ابن نعمان کی ہے۔ ناظرین، کیا بہترین موقع ہے اپنے آپ کو جنت کا مستحق ٹھہرانے کا؟ کیا بہترین ذریعہ ہے اپنے آپ کو رب کی رحمتوں میں داخل کرنے کا؟ کیا بہترین موقع ہے اپنے آپ کو رب کی خوشنودی کے لیے پیش کرنے کا کہ والدین کی خدمت کی جائے؟ آج دنیا میں والدین کی جو ناقدری ہے، یورپ کو تو چھوڑ دیجئے کہ وہاں حکومتی سطح پر ایسے اولڈ ہاؤس ہیں، ایسے گھر بنائے گئے ہیں جہاں بوڑھے والدین کو لے جا کے ڈال دیا جاتا ہے، جہاں وہ بچوں کی شفقت سے، بچوں کی محبت سے وہ ناشنا ہو جاتے ہیں۔ بالکل کمرشیل انداز ہوتا ہے کہ بچے لے جا کر کے اپنے بوڑھے والدین کو ان اولڈ ہاؤس میں ڈال دیتے ہیں، وہ اپنے بچوں کی توجہ سے محروم ہوتے ہیں، کئی بیماریوں کے شکار ہو جاتے ہیں، قنوطیت اور مایوسیت کے شکار ہو جاتے ہیں۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ان کے اندر احساس کمتری پیدا ہو جاتی ہے۔ یہ تو یورپ کا مرحلہ ہے، لیکن ہم مسلمانوں میں بھی ایسے بہت سے لوگ ہیں جو اپنے والدین سے غافل ہیں، اپنے بیوی بچوں میں مست مگن ہیں۔ آج وہ اپنے بیوی بچوں میں مست مگن ہیں، کل ان کے بچے بھی ان کے ساتھ وہی سلوک کریں گے۔ لہذا ناظرین، ہمیں حارثہ ابن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سیرت کے اس پہلو سے سبق سیکھنا چاہیے، اور جس طریقے سے حارثہ ابن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی والدہ کی خدمت کی، یہی معاملہ ان کی بیٹی ام ہشام کا تھا۔
حارثہ کے پانچ بچے ہوئے، عبداللہ، احمد، ام ہشام، عمرہ، سودا، یہ پانچ بچے تھے اور سب کے سب خوش نصیب تھے، سب کو شرف صحابیت حاصل تھی، لیکن ام ہشام کا معاملہ کچھ اور ہی ہے۔ دنیا ہی میں ان کو جنت کی بشارت ملی اور ان کے والد حارثہ ابن نعمان کو بھی دنیا ہی میں جنت کی بشارت ملی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے جنت میں تلاوت کی آواز سنی اور استفسار پر یہ پتہ چلا کہ یہ آواز حارثہ ابن نعمان کی ہے، اور اس وجہ سے کہ وہ اپنی ماں کے خدمت گزار تھے۔ لہٰذا ہماری بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے والدین کی خدمت میں کوتاہی نہ کریں۔ سیرت صحابیات کی سیریز کے حوالے سے آئی پلس ٹی وی کے توسط سے میں آپ سب سے یہ درخواست کرتا ہوں، یہ گزارش کرتا ہوں کہ والدین کی خدمت کرنا نہ بھولیں، والدین کی خدمت کو اپنی سعادت کا ذریعہ بنائیں اور والدین کی خدمت کر کے اپنے آپ کے لیے نیک بختی حاصل کر لیں۔ ایک موقع پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بددعا فرمائی، اس میں یہ فرمایا کہ انتہائی بدبخت ہے وہ جو اپنے والدین کو پا کر کے اور جنت حاصل نہ کر سکے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جب کلمات ادا فرمائے تو سید الملائکہ جبریل امین نے یہ کہا، آمین۔ ناظرین، جب معاملہ یہ ہے تو ہمیں بھی اپنے والدین کی خدمت کرنی چاہیے، ان کی خدمت کے ذریعے اپنے آپ کو سعید اور نیک بخت بنانا چاہیے، جس طریقے سے حارثہ ابن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آپ کو سرخرو اور شاد کام کیا۔ ناظرین، آپ اندازہ کیجئے کہ حارثہ ابن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مقبولیت کا عالم کیا تھا۔ ایسے بزرگ صحابی، ایسے جلیل القدر صحابی کی گود میں پلنے والی صحابیہ ام ہشام رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھیں، جن کو صلح حدیبیہ میں شرکت کا موقع ملا، اور اسی صلح حدیبیہ میں شرکت کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں جنت کی بشارت دی۔ اللہ تعالیٰ ان کے بیعت سے اور 1400 صحابہ کرام کی بیعت سے راضی ہوا، ان کو اپنی رضا سے نوازا۔ یہ ام ہشام رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی انہی میں سے ایک تھیں۔ ام ہشام رضی اللہ تعالیٰ عنہا عالمہ فاضلہ تھیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو کچھ سنتیں اسے اچھی طرح سے یاد کر لیتیں۔ ان سے کئی ایک حدیثیں مروی ہیں جسے تابعین نے روایت کیا ہے، اور اسی طریقے سے ام ہشام رضی اللہ تعالیٰ عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملنے جایا کرتیں، آپ کی خدمت میں تحفے تحائف پیش کیا کرتیں، آپ کے ازواج مطہرات سے قریب ہوتیں، ان سے ادب سیکھتیں، ان سے اپنا تعلق اور اپنی محبت ظاہر کرتیں۔ ام ہشام رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی زندگی میں ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ ان کے والد حارثہ ابن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے کئی گھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے وقف کیے۔ اس میں ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہے کہ دینی کاموں میں ہمیں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا چاہیے، اس سے اللہ کی خوشنودی اور اس کی رضا نصیب ہوتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا کہ حارثہ نے مجھے اتنے گھر دے دیے ہیں کہ اب مجھے مزید شرم آتی ہے۔ یہ تاریخی جملہ آپ نے کس کے لیے فرمایا؟ حارثہ ابن نعمان کے لیے، وہ حارثہ ابن نعمان جو ام ہشام رضی اللہ تعالی عنہا کے والد ہیں، وہ حارثہ ابن ہشام جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں تلاوت کرتے ہوئے سنا، وہ حارثہ ابن نعمان جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اور محبت سے سرشار رہا کرتے تھے۔ ناظرین کرام، ہماری اور آپ کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ یہ صحابہ کرام جو روئے زمین پر سب سے بہترین مخلوق ہیں اور جن کے بارے میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی ہے کہ زمانوں میں سب سے بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے، پھر اس کے بعد ان کے بعد والوں کا زمانہ، پھر اس کے بعد ان کے بعد والوں کا زمانہ ہے۔ ام ہشام رضی اللہ تعالی عنہا صلح حدیبیہ میں شریک ہوئیں، کفار و مشرکین نے مسلمانوں کو مکہ مکرمہ جانے سے روک دیا، آخر حدیبیہ میں صلح ہوئی، اور یہ صلح سہیل بن عامر کے ذریعے سے ہوئی۔ سہیل آئے، وہ مشرکین کے نمائندہ تھے، اور کچھ شرائط پر صلح ہوئی، ان شرائط میں یہ بات بھی تھی
کہ اگر مکہ مکرمہ کا کوئی شخص بھاگ کر کے مدینہ منورہ گیا تو آپ کو اسے واپس کرنا ہوگا، لیکن اگر مدینہ منورہ کا کوئی شخص بھاگ کر یہاں مکہ مکرمہ آیا تو ہم اسے واپس نہیں کریں گے۔ آپ اس سال کے مقابلے میں اگلے سال عمرہ کرنے آئیں گے، اور جب عمرہ کرنے آئیں گے تو آپ کوئی ہتھیار ساتھ نہیں لائیں گے سوائے تلواروں کے، اور 3 دنوں سے زیادہ آپ مکہ مکرمہ میں نہیں ٹھہر سکیں گے۔ اسی طریقے سے کچھ اور شرائط تھے۔ ظاہر ہے کہ مسلمان اور صحابہ کرام خانہ کعبہ کی محبت میں اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے عمرہ ادا کرنے کی غرض سے مدینہ منورہ سے آئے تھے۔ جب انہیں یہاں روک دیا گیا اور صلح کی بات ہوئی تو سب کے دلوں پر عجیب کیفیت تھی، یہاں تک کہ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوش میں آئے اور کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم باطل پر ہیں؟ کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، ہم حق پر ہیں۔ کہا، اے اللہ کے رسول، پھر کیا وجہ ہے کہ ہم ان سے دب کر صلح کر رہے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسی میں خیر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو حکم دیا کہ جب ہم محصور ہو گئے ہیں، اب مکہ مکرمہ جا نہیں سکتے، تو اپنی اپنی قربانیاں یہیں ذبح کر دیں، اپنے اپنے بال مڈا لیں، عمرہ کا ثواب مل جائے گا۔ اس سفر میں ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کے ساتھ تھیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حیرانی و پریشانی کے عالم میں ان کے پاس گئے اور کہا، دیکھو، میں لوگوں کو حکم دے رہا ہوں کہ اپنے جانوروں کو ذبح کر لو، اپنے بال مڈا لو، لیکن کوئی سننے کو تیار نہیں ہے، یہ نافرمانی کی بات ہوگی۔ ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا جو نہایت ذہین فتین اور دانشور خاتون تھیں، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مشورہ دیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کسی سے کچھ نہ کہیں، بس آپ باہر نکلیں اور سب سے پہلے اپنا جانور خود ذبح کر دیں، اپنے بال مڈا لیں، پھر دیکھیے کیا ہوتا ہے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بات سنی، باہر نکل کر پہلے اپنے جانور کو ذبح کیا، پہلے اپنا بال مڈایا، پھر کیا دیکھنا، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے سبقت کی، جلدی کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اطاعت میں۔ یہ تھا مسلمانوں کا جذبہ۔ مسلمان اس وقت مکہ مکرمہ نہ جا سکے تو ان کے دلوں پر ایک عجیب غم کی کیفیت طاری ہوئی تھی۔ اور پھر اسی صلح حدیبیہ کے مناسبت سے اللہ تبارک و تعالی نے آیات نازل فرمائی کہ بظاہر مسلمانوں کو یہ لگتا ہے کہ دب کر صلح ہوئی ہے، بات ایسی نہیں ہے، بلکہ یہ فتح مبین ہے۔ اس کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی موقع عطا فرمائے گا اپنے رسول کو اور رسول کے جانساروں کو کہ وہ مکہ مکرمہ فتح کریں۔ چنانچہ ایسا موقع ہاتھ آیا، یہ ذیقعد سن 6 ہجری میں صلح ہوئی، اور اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بشارت دی، فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا فتحنا لک فتحا مبینا، اے نبی، ہم نے آپ کو فتح مبین عطا کیا ہے۔ صحابہ کرام جس کو دب کر صلح کرنے کی بات کرتے ہیں، یہ صحابہ کرام جو آج خانہ کعبہ میں داخل نہیں ہو سکے ہیں، یہ صحابہ کرام جو طواف نہیں کر سکے ہیں، یہ صحابہ کرام جو صفہ مروہ کی سعی نہیں کر سکے ہیں، اور یہ نہ کر پانے کی وجہ سے ان کے دل ٹوٹے ہوئے ہیں، ان کے جذبات مرجھائے ہوئے ہیں، ان پر مردنی کیفیت طاری ہے، ان قریب آپ کو فتح مبین حاصل ہونے والی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا، لتدخلن المسجد الحرام ان شاء اللہ آمنین محلقین رؤوسکم ومقصرین، تم ضرور بھی ضرور داخل ہوگے بیت اللہ الحرام میں، تم ضرور بھی ضرور خانہ کعبہ کا طواف کرو گے، حلق کرو گے اور قصر کرو گے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے 2 سال کی مدت بھی پوری نہیں ہوئی، صلح حدیبیہ ذیقعد سن 6 ہجری میں ہے اور مکہ مکرمہ رمضان المبارک سن 8 ہجری میں فتح ہو گیا، 2 سال میں 2 مہینہ کم ہی تھا۔ ناظرین کرام، حالات کیسے ہی ناگفتہ بے ہوں، حالات کیسے ہی خراب ہوں، حالات کیسے ہی نامساعد ہوں، لیکن ایک مومن کا کام یہ ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہ ہو۔ مومن کا کام یہ ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے خیر کی امید رکھے، اللہ تعالیٰ کے سامنے دستے سوال دراز کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے توفیق مانگے،
اللہ تبارک و تعالی ہی سے آرزو لگائے، وہی ہم سب کا ملجا اور ماوا ہے۔ حالات کیسے ہی خراب ہوں، دیکھیے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سن 6 ہجری میں عمرہ کرنے نہیں جا سکے، ان کے دل ٹوٹے ہوئے تھے اور کفار و مشرکین نے انہیں روک دیا تھا، لیکن غیب میں کیا چھپا ہوا ہے اسے کوئی نہیں جانتا، یہ صرف اللہ تعالی جانتا ہے۔ اس کی قدرت کی صناعی اور کاریگری ہے کہ اس نے 2 سال کی مدت میں وہ موقع دیا کہ وہ مکہ مکرمہ، جہاں سے مسلمان بے سر و سامانی کے عالم میں ہجرت کر گئے تھے، وہ مسلمان جنہیں مکہ مکرمہ کی گلیوں میں ستایا گیا تھا، وہ مسلمان جنہیں مکہ مکرمہ کی تپتی ریت پہ لٹایا گیا تھا، وہ مسلمان جنہیں چٹائیوں میں لپیٹ کر کے دھواں دیا گیا تھا، وہ مسلمان جن کے سینوں پر بھاری بھاری پتھر رکھ دیا گیا تھا، وہ مسلمان جنہیں زنجیروں میں جکڑ کر کے اوباشوں اور بدماشوں کے حوالے کر دیا گیا تھا، وہ مسلمان جن کو طرح طرح سے اذیتیں دی گئی تھیں، ایسی اذیتیں دل کانپ گئے تھے۔ سن 8 ہجری میں وہی مکہ مکرمہ فتح ہو گیا، وہی ظالم لوگ آج جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے سر جھکائے کھڑے ہیں، وہ لوگ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کی تھیں، وہ لوگ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شاعر، مجنوع اور کاہن کہا تھا، وہ لوگ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کو ستایا تھا، آج وہ سر جھکائے کھڑے ہیں، آج وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رحم و کرم پر ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، بتاؤ تمہارا آج کیا خیال ہے؟ لوگوں نے یہ کہا کہ آپ کریم ہیں اور کریم کے بیٹے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین بن کر آئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صرف مسلمانوں کے لیے رحمت نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غیر مسلموں کے لیے بھی رحمت ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کے لیے بھی رحمت ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جانوروں کے لیے بھی رحمت ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمین کے لیے بھی رحمت ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درختوں کے لیے بھی رحمت ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑوں کے لیے بھی رحمت ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پورے جہان والوں کے لیے رحمت ہیں، دنیا والوں کے لیے بھی رحمت ہیں اور آسمان والوں کے لیے رحمت ہیں۔ آپ نے سارے لوگوں کو معاف کر دیا۔ تو یہ صلح حدیبیہ جس میں ام ہشام انصاریہ رضی اللہ تعالی عنہا شریک ہوئیں، جس کے نتیجے میں انہیں جنت کی بشارت ملی، اسی صلح حدیبیہ کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالی نے مکہ مکرمہ کو فتح کیا۔ ناظرین، حالات کیسے بھی خراب ہوں، حالات کیسے بھی نامساعد ہوں، ایک مسلمان کا، ایک مومن کا کام یہ ہے کہ وہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو۔ ہمارے اور آپ کے لیے صحابیات کی زندگیوں میں اسوہ اور نمونہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہماری ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کو صحابیات کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔